آیتاللہ خامنائی نے خطبہ جمعہ کے لیے امام خمینی مسجد کیوں چنی؟ مسجد مزاحمت کی علامت کیوں سمجھی جاتی ہے؟ ایران کے سپریم لیڈر آیتاللہ خامنائی نے تقریباً 5 برس بعد پہلی بار جمعہ کا خطبہ دیا جس کے لیے انہوں نے تاریخی امام خمینی مسجد کا انتخاب کیا گزشتہ دنوں بیروت میں حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد آیتاللہ خامنائی نے پہلی بار عوامی اجتماع سے خطاب کیا خطبے کے دوران انہوں نے بارہا اپنے پہلو میں رکھی رائفل کی بیرل کو تھاما اور بات پر زور دیا کہ اسرائیل اب زیادہ عرصے باقی نہیں رہے گا پہلو میں رائفل رکھ کر خطبہ دینے کے طریقے کو ایرانی علماء نے 1979 کے اسلامی انقلاب کے بعد کے سالوں میں اپنایا تھا اس رائفل کے علاوہ جو چیز موضوع بحث بنی وہ 5 سال بعد خطبہ دینے کے لیے اس مسجد کا انتخاب تھا جسے 1979 کے اسلامی انقلاب میں مرکزی حیثیت حاصل رہی اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسجد مزاحمت کی علامت کیوں سمجھی جاتی ہے امام خمینی مسجد جسے پہلے شاہ مسجد کے نام سے جانا جاتا تھا تہران کے قلب میں واقع ہے اور ایران کے نمایاں ترین تعمیراتی عجائبات میں سے ایک ہے 18ویں صدی میں فتح علی شاہ قاجار کے دور میں تعمیر کی گئی یہ مسجد اس دور کی چند باقی رہ جانے والی عمارتوں میں سے ایک ہے تاہم تہران کے گرینڈ بازار کے بیچ واقع یہ تاریخی مسجد مزاحمت کی علامت بھی سمجھی جاتی ہے یوں اختلافی آوازوں کا مرکز تھی جو بالآخر رضا پہلوی کا تختہ الٹنے اور آیت اللہ روح اللہ خمینی کی قیادت میں اسلامی جمہوریہ ایران کے قیام کا سبب بنی اس انقلاب سے پہلے ایران میں رضا پہلوی کی حکومت تھی جسے مغرب اور امریکہ کی حمایت حاصل تھی تاہم 1963 میں ایک سفید انقلاب کے آغاز کے بعد بہت زیادہ غیر مقبول ہو گئے یہ ایک حکومتی پروگرام تھا جس میں خواتین کے لیے ووٹنگ کے حقوق سمیت کئی اصلاحات شامل تھی ایران میں کئی حلقوں نے ان اصلاحات کو سراہا تھا تاہم مذہبی طبقے نے اسے ایران کو مغربیت کے پرچار کے طور پر دیکھا اس وقت کے معروف شیعہ عالم روح اللہ خمینی اور ان کے پیروکار آیت اللہ خامنائی کی قیادت میں محمد رضا شاہ پہلوی کی معزولی کا مطالبہ کیا گیا 1964 میں روح اللہ خمینی کو جلا وطن کر دیا گیا اور وہ عراق چلے گئے دوسری جانب رضا شاہ پہلوی کے خلاف آیت اللہ خامنائی کئی مظاہروں میں شامل رہے اور کئی بار جیل بھی گئے اس وقت اس مسجد نے احتجاج اور ہڑتالوں کا منظم اہتمام کرنے میں کردار ادا کیا اور رضا شاہ پہلوی کے دور حکومت میں عوام میں بے چینی اور معاشی عدم اطمینان بڑھتا چلا گیا یہ مسجد تہران کے مرکزی چوک میں واقع ہے جس کی وجہ سے اس مسجد کے اسٹریٹجک مقام نے مذہبی اسکالرز طلبا اور سماجی کارکنان کے لیے از خود جلسہ گاہ کی حیثیت اختیار کر لی اس زمانے میں اس مسجد میں دیے گئے خطبات رضا شاہ پہلوی کی حکومت پر سیاسی تنقید سے ہم آہنگ ہوتے چلے گئے جس کی گونج معاشرے کے ایک وسیع طبقے کو سنائی دی مزید برآں جلا وطن روح اللہ خمینی کے پیغامات بھی اس مسجد سے عوام تک پہنچائے جانے لگے نتیجتاً حکومتی کریک ڈاؤن کے باوجود روح اللہ خمینی کے حامیوں میں مزاحمت کی روح برقرار رکھنے میں مدد ملی یہ مسجد مختلف اپوزیشن گروپس کے درمیان ایک رابطہ مرکز کے طور پر بھی کام آئی اور اسلام کے جھنڈے تلے تمام دھڑوں کو متحد کرنے میں مدد ملی 1979 میں رضا شاہ پہلوی کی معزولی کے بعد اس مسجد کا نام تبدیل کر کے امام خمینی مسجد رکھ دیا گیا موجودہ ایران میں بھی امام خمینی مسجد ایک اہم کردار ادا کرتی رہی ہے 1979 کے انقلاب کے شہدا کی یادگار سمجھی جانے والی یہ مسجد آج بھی مذہبی اور سیاسی اجتماعات کے لیے ایک اہم مرکز ہے